السلام علیکم میرے پیارے ویور یوٹیوب فیملی، کیا حال ہے؟ طبیعت سے ٹھیک ہے، فٹ ہے، فرسٹ کلاس؟ امید کہنا تو سارے دوست آپ ٹھیک ہو سو اور مزے جو سو۔ میں کل سے پرسوں ولاگ کہیں بنا سکیا، تھوڑی مصروفیات کی وجہ کہنے اور تھوڑی طبیعت صحیح کہنا ہے، تو پہلے اتنا میں ولاگ بنا چکیا تھوڑا میں کہ تھوڑا میں دکھے سا کیونکہ سبزی اتنا لگی پی ہے کریلا، انہیں سیٹنگ کی ہے دھاگا بانس لا کے، شاید تو میری ویڈیو ڈیٹی ہو سی، اگر نہ ڈیٹ ہو تو بے شک وہی دیکھ سکتے ہو، بڑے وی آئی پی ویڈیو ہے ماشاء اللہ۔ تو آج میں آ کے تھوڑا دکھا رہا ہوں کہ انہیں بھائی اور سارا کام کمپلیٹ کر کے دے، دھاگا لا دیتے اور جب بیلان تلے پیا نا کریلا ہے ٹوٹل نا کریلا لگا تقریباً کوئی ایک ایکڑ دے وچ، انہیں وہ ساری بیلان چاہ کے دھاگے لا بھی دیتے، تو ہوں صاحب در ایک دن لائن دو چار دن جو اپنے آپ ہی پکڑ کر رہے سی، تو دھاگے سے چڑھنا شروع تھی ویسے جب پھل لگ سی سبزی کریلے دی تو یہ پٹ کے ایزیلی خوبصورتی نہ صاف ستھری یہ جو ہے نا منڈی سیل آؤٹ کرے سن، تو تھوڑا کو میں جو دکھینا ان شاء اللہ بڑا مزہ آسی، اگر تھوڑا کو میری ویڈیو پسند آئے نے اچھی لگے تو ویڈیو دیکھتے مزہ آئے تو ضرور ویڈیو کو لائک کرے سو اور چینل کو سبسکرائب بھی کر لے سو، بیل آئکن کو پریس کرے سو تاکہ ہر ویڈیو کا نوٹیفکیشن تھوڑا کو ملتا رہے۔ تو ہوں تھوڑا میں دکھینا سبزی جو طریقے نال مطلب لائی ہوئی ہے بانس دھاگا لا کے اور پہلا کون دھاگے لائے ہوئے بہترین خوبصورت طریقے نال۔ ہاں دیکھو دوستو یہ لائن بالکل بچ خالی پی ہے اور دو لائنوں کے درمیان دھاگا ہے، یہ دیکھو جی یہ لائن ہے نا اندو تو دھاگا ہے اور اندو تو دھاگا ہے، اگر تھوڑا کو تھوڑی توجہ کرے سو تو غور نال دیکھ سو تو تھوڑا کو نظر آئے سی نال دھاگا لگا ہوا ہے، ٹھیک ہے؟ تو تھوڑا کو میں اندر ون تو دکھاوا نال، یہ دیکھو یہ دھاگا لگا ہوا ہے بڑا بہترین سیٹنگ نال اور بیلان تھوڑا کو دکھے نا جی میں بیلان لائے ہوئے نا خود بیلان چڑھا کے اتنے دھاگے تو اتنے ایک سیٹنگ نال کھڑا گئے، یہ دیکھو تاکہ بیل اتنے چڑھ وجے ایزیلی بہترین خوبصورت، ٹھیک ہے نا؟ بڑا کمال دا انہوں نے سیٹ اپ بنایا ماشاء اللہ، بہترین کمال دی کاشت، بڑی محنت ہے بھی یقین کرو، بڑی محنت ہے بھی تھوڑا کو دردی پیو سی، اتنی محنت کی ہے انہوں نے کاشت کار نے ماشاء اللہ بہت ہی، اللہ انہوں کو محنت دا پھل دے وے اور انہوں بندے کی محنت جائے اتنے توجہ نال اتنے محنت نال دیکھو ایک ایک جگہ گانڈے سی، یہ دیکھو ایک ایک جگہ گانٹھ دیتی ہوئی ہے ٹوٹل تاکہ یہ سلپی نہ تھی نا یہ چیز جی دھاگے کو بلا دیتے بندہ کھڑے وہ چیز کہہ نہیں، ایک ایک گانٹھ تک بھائی کو نہ تر چار ڈی لگے نہیں تھکے ایک کلے دے سیٹنگ ڈٹھے ہوئے تو کتنا خوبصورتی اور نفاس نال دھاگا لایا ہوا ہے، بڑی سیٹنگ کی ہوئی ہے بڑی ترتیب نال انہیں، مزید تھوڑا کو میں اگن کر کے تھوڑا لکھے نا بڑا وی آئی پی انہوں نے نظام بنایا ہے، دیکھو بغیر دھاگا انہیں بانس تو لا دیتے شاید کل کو ضرورت پوسی انہیں نا دھاگا لیسن انہیں کو دیکھو یہ سارا بانس والی بچا تو انہیں کھڑایا ہوا دھاگا یہ وال انہیں کو ضرورت پوسی میرے خیال دھاگا وال لیسن اور جتھا کہ صاف دار ہے جلے انہیں ویٹ ودو سی سبزی لگ سی زیادہ تر تو بعض ٹائم کو دھاگا تروٹی وے لگتا تو نہیں کہ تروٹ سی بہو پکا دھاگا ہے تو ہو سکتے تروٹی بنے تو یہ واسطے میں کھڑایا تاکہ دوبارہ ہم کو مضبوطی نال لایا بنے، امید ہے کہ تھوڑا کو یہ ویڈیو ضرور پسند آتی ہے انشاءاللہ، اور ویڈیو کو لائک ضرور کر سو اچھا جہاں کمنٹس کر لے سو، ٹھیک ہے نا؟ ساگو چھٹی تھی ہے فیکٹری جو ہون ساگو فیکٹری جو ہون چھٹی تھی ہے تو میں کہ چل ویندے ویندے ایک ولاگ ویڈیو بنا گئی دوستوں واسطے کیونکہ ولاگ بنائی کہ نہیں اور میرے کو بڑی چیز بڑی زبردست لگی یقین کرو، یہ واسطے میں کہ اپنے ویور کو ہی دکھا دیا بڑا زبردست انہوں نے نظام بنایا اپنی محنت نال انہیں مطلب کاشت کر کے پہ بڑی وی آئی پی قسم دی ہے نا تو آپ کو دیکھ تو بڑا مزہ آیا اسی ان شاء اللہ، اور یہ طریقے تلے کوئی سبزی ہو جو پانی لگتا ہے نا پانی سبزی خراب تھی ویسے ان کی بچت تھی ہے اور بڑی خوبصورتی نال جو پھل لگتا ہے وہ بڑا میں بڑا صاف ستھرا بڑا پیارا ہوتا ہے، اگر بارش آ جائے نا بعد میں سبزی تلے پی ہوتی بارش لگنے خراب تھی لیکن اتنے اگر کھڑی ہوسی تو پودے بھی جب بیلان اور صاف تھی ویسے سبزی اور صاف شفاف بہترین خوبصورت تھی ویسے، چاہ کے نام تو
तो आज दी वीडियो थी तक ठीक है, मिल जाए नेक्स्ट कल दी वीडियो लाफिस जो दोस्त मेरी वीडियो डिठे ने उन मेरी वीडियो को लाइक कर देना, अगर अच्छा लगे चैनल तो सब्सक्राइब कर दे। ठीक है, मिलते हैं कल दी नई वीडियो, लाफिस। Live life every day.